बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि ऑल पाकिस्तान टेक्सटाइल मिल्स एसोसिएशन की पैट्रन इन चीफ गौहर एजाज की सरबराही में वज़ीर ख़जाना इसहाक डार से मुलाकात हुई। हुकूमत और एप्टमा के दरमियान टेक्सटाइल सेक्टर के लिए मामला तय पा गए। टेक्सटाइल सेक्टर के लिए बिजली के निर्ख फिक्स्ड करने का फैसला किया गया है। बरामदी शोबे के लिए बिजली का निर्ख 20 रुपये फ़ी यूनिट मुकर्रर करने का फैसला किया गया है। इसी पर बात करेंगे। वकास अजीम हमारे साथ मौजूद हैं। वकास, बताइएगा इस मुलाकात का अहवाल। जी, आज ऑल पाकिस्तान टेक्सटाइल मिल्स एसोसिएशन के पैट्रन इन चीफ गौहर एजाज के सरबराही में एक वक्त में वज़ीर ख़जाना इसहाक डार से मुलाकात की है और उनको ये बताया है कि टेक्सटाइल इंडस्ट्री इस वक्त शदीद मुश्किलात का उसको सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि हुकूमत ने 1 अक्टूबर से एनर्जी के जो मसाबती निर्ख थे, जिसमें गैस और बिजली मसाबती निर्खों पर फराहम की जा रही थी, वो हुकूमत ने रियायत टेक्सटाइल सेक्टर और बरामदी शोबे से वापस ले लिया है, जिसके बाद जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री है वो बंद होना शुरू हो चुकी है। अब तक 1600 इंडस्ट्रीज ऐसी हैं टेक्सटाइल की जो कि बंद हो चुकी हैं और हुकूमत अगर बिजली और गैस के मसाबती निर्ख फराहम नहीं करती तो इसके बाद हफ्ते के रोज से मुल्क भर की जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री है वो बंद हो जाएंगी। आज इस मामले के ऊपर मुज़ाकरात किए गए हैं और बातचीत की गई है, जिसके बाद ऑल पाकिस्तान टेक्सटाइल मिल्स एसोसिएशन और हुकूमत के दरमियान मामला तय पा गए हैं। आज के मुज़ाकरात में ये फैसला किया गया है कि हुकूमत जो है वो बरामदी शोबों को मसाबती निर्खों पर बिजली और गैस की फराहमी यकीनी बनाएगी और ये तय पाया है कि टेक्सटाइल सेक्टर के लिए जो बिजली का निर्ख होगा वो 20 रुपये फ़ी यूनिट फिक्स कर दिया जाएगा। और गैस के मामले पर ताहम अभी जो मुज़ाकरात हैं वो चल रहे हैं और अब से थोड़ी देर बाद जो है वो वज़ीर ख़जाना इसहाक डार एप्टमा रहनुमाओं के साथ जो है वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और ठीक है, अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की जाएगी। बहुत शुक्रिया वकास अजीम आपका। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी के पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से खिताब में हुकूमती बेंचेस तकरीबन खाली पड़े हैं। PTI के मुनहरिफ अरकान ऐवान में मौजूद हैं। स्पीकर की जानिब से अरकान को नशिस्तों पर जाने की हिदायत की गई है। आपको बताएं कि सदर मुमलिकत आरिफ अलवी के पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से खिताब में हुकूमती बेंचेस तकरीबन खाली पड़े हैं। PTI के मुनहरिफ अरकान ऐवान में मौजूद हैं, जबकि स्पीकर की जानिब से अरकान को नशिस्तों पर जाने की हिदायत की गई है। वज़ीर आज़म ने ऑडियो लीक्स के हवाले से आला तहकीकाती कमेटी को हिदायत जारी कर दी। वज़ीर आज़म ने नून लीग की सीनियर क़यादत का इजलास तलब कर लिया। नून लीग की क़यादत लॉन्ग मार्च और सियासी हिकमत अमली पर मुशावरत करेगी। लीगी क़यादत हुकूमत से मुताल्लिक़ और अहम फैसलों बारे मुशावरत करेगी। नून लीग के इजलास के बाद वज़ीर आज़म लीगी रहनुमाओं के एजाज़ में इशाइया भी देंगे। मज़ीद बता रहे हैं अवैस कयानी। बिल्कुल, ये वज़ीर आज़म हाउस है जिसके हवाले से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने भी इसकी सिक्योरिटी के हवाले से कंसर्न शो किए हैं और अपने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने खुद कहा है कि इस हाउस में एक जो दोस्त ममालिक के जो सफ़ीर यहाँ पर आए तो वो उनको साइड पे लेके चले गए सिक्योरिटी के हवाले से। जो PM हाउस की जो ऑडियो लीक्स और जो साइबर सिक्योरिटी के हवाले से जो तहकीकात हैं उस पर वज़ीर आज़म का फोकस है और FIA जो तहकीकात कर रहा है और जो दीगर जो इदारे तहकीकात कर रहे हैं उस हवाले से वज़ीर आज़म ने जो है तंबीह की है कि जल्द अज जल्द जो है वो तहकीकात जो हैं वो मुकम्मल की जाएँ। उसके अलावा जो है वज़ीर आज़म हाउस में आज शाम को जो है नून लीग का एक अहम तरीन इजलास भी तलब कर लिया गया है, जिसमें सीनियर क़यादत जो नून लीग की है वो इस इजलास में शिरकत करेगी और मुस्तकबिल के लाहे अमल के हवाले से जो है अहम फैसले भी मुतवक्के हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया, आपने अपडेट किया। अपने नाज़रीन को बताते चलें कि वज़ीर ख़जाना इसहाक डार ने एप्टमा रहनुमाओं से मुलाकात की है, जहाँ पर उनके मुतालबात सुने गए और उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए रोस्टम पर मौजूद हैं और अब से कुछ ही देर में प्रेस कॉन्फ्रेंस का बाकायदा आगाज़ भी कर दिया जाएगा। मुतालबात मंजूर किए गए हैं, मुज़ाकरात कामयाब हुए हैं एप्टमा रहनुमाओं के साथ, क्योंकि उन्होंने कहा था कि अगर हमारे मुतालबात ना माने गए तो हम एहतजाज करेंगे, फैक्ट्रियाँ बंद कर देंगे। गौहर एजाज भी यहाँ पर पैट्रन इन चीफ गौहर एजाज भी यहाँ पर मौजूद हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू हो गई है। मेरे साथी एक्सपोर्टर्स, प्राइम एक्सपोर्टर्स जो हैं पाकिस्तान के, वो आपके साथ मेरे साथ आपके सामने मौजूद हैं। हमारी आपको मालूम है कि आज नेगोशिएशंस थी। करीबन चंद महीने पहले इनको वादा किया गया था कि 9 सेंट पे इनको बिजली दी जाएगी एक्सपोर्ट इंडस्ट्री को, और फिर इनको 2 महीने मिली भी, लेकिन उसके बाद ऑब्वियसली
जो परमिशन थी या जो जो उसको प्रोविज़न की गई थी वो एक्सपायर हुई, और उसके बाद ये ऑब्वियस इनका जायज़ डिमांड थी कि जी हमारे साथ तो 1 साल की बात की गई थी, तो मेहरबानी करें जुलाई 2023 तक ये हमें फैसिलिटी मिलनी चाहिए। मैं ये सिर्फ याद करा दूं कि ये एक्सपोर्टर्स थे जिनके साथ हमने 10 जनवरी 2017 को एक पैकेज दिया था इनको 180 बिलियन रुपीस का, जब हमारा IMF का प्रोग्राम मुकम्मल हो गया था, और इन्होंने उसके बदले में हमसे वादा किया था कि ये कम से कम 10% एक्सपोर्ट पाकिस्तान की बढ़ाएंगे। और इन्होंने अल्लाह ताला के फजल करम से बाद में शाहिद खाकान नवाज़ी साहब प्राइम मिनिस्टर बन गए, तो अगस्त में फिर मुझे शाहिद खाकान नवाज़ी साहब ने ये इनकी रिप्रेजेंटेशन करते हुए ये कहा कि इनको 67 बिलियन का और पैकेज दे दें, पाकिस्तान को एक्सपोर्ट्स की ज़रूरत है। तो हमने वो भी दिया, लेकिन 247 अरब की टारगेटेड एक्सपोर्टर्स को रिलीफ कह लें या ड्यूटी ड्रॉप बैक कह लें, या जो इनकी जो इनपुट से हमने जो टैक्सेस हम कलेक्ट करते हैं उसको उसकी वापसी कह लें, जो भी नाम दे लें, मैं इनका मशकूर हूँ कि इन्होंने 12.7% एक्सपोर्ट्स बढ़ाई। उसके नतीजे में अगर उसी मॉडल को आने वाली हुकूमत फॉलो करती तो जो उसने पहले 3 साल में 4000 अरब से ज़ायद कर्जे अपने ऊपर चढ़ा लिए एक्स्ट्रा, सिर्फ डिवैल्यूएशन की वजह से, जो कि $20 बिलियन थे, और उन 3 सालों में जो एक्सपोर्ट्स बढ़ी वो सिर्फ $800 मिलियन थी। तो उसकी वजह ये थी कि रुपए को खुला छोड़ दिया, स्पेकुलेटर्स उससे खेल उन्होंने शुरू कर दी, और हमने देखा कि जो तबाही हुई। मैं हमेशा अर्ज़ करता हूँ कि ये जो अनरीजनेबल मार्केट बेस रुपए को हमने किया था अल्हम्दुलिल्लाह PMLN ने, जब मैं फाइनेंस मिनिस्टर था फरवरी 1999 में, तो ये मार्केट बेस्ड करेंसी है, लेकिन इसका ये मतलब हरगिज़ नहीं कि हम अपनी करेंसी को खुला छोड़ दें और जो चाहे वो स्पेकुलेटर्स और जो हुंडीज़ और इस तरह की चीज़ें जो हैं वो इसमें अपने यानी करोड़ों और थोड़े से अरब बनाए, और मुल्क जो है वो हज़ारों अरबों के एडिशनल लोन के नीचे दब जाए। तो मेरा ख्याल है ये बड़ा फेयर है। और कोई कल आप देखें कि जो UK में पिछले चंद दिनों में इंटरवेंशन हो रही है, आप देखें कि आपके नेक्स्ट डोर इंडिया ने अपने किए हैं। इंडिया ने तो करीबन $100 अरब उस इंटरवेंशन में लगा दिया। हमारे पास तो इतने रिसोर्सेज ही नहीं है। ये अल्लाह ताला का ख़ास करम है। चूँकि 98-99 भी हमारे साथियों को याद है, 2013-14 भी याद है। मेरे साथ डीलिंग की बात कर रहा हूँ रुपए की मजबूती के हवाले से। तो अल्लाह ताला के फजल करम से मैं जहाज़ में जब बैठा, न्यूज़ कंफर्म हुई तो मार्केट ने खुद ही मेरे कहे बगैर अपना काम शुरू कर दिया। मैं उनको मशकूर हूँ, मैं आपके ज़रिए उनको मैं शाबाश देना चाहता हूँ। लेकिन इसमें यह भी मैं क्लियर करना चाहता हूँ कि जेन्युइनली मैं एज ए प्रोफेशनल साबित कर सकता हूँ कि इसकी सही कदर जो है वो 200 से नीचे है। और अगर बैनुल क़ौमी अदारे के कहीं बैठ के मुझे ये साबित करना पड़े कि जी ये सिर्फ अभी तो डंडा तो चलाया ही नहीं, लेकिन उसकी नौबत ही नहीं आई, ये मैं समझता हूँ कि मार्केट का बहुत मैं मशकूर हूँ कि मार्केट सही डायरेक्शन में जा रही है, मार्केट आपको सही करेक्ट कर रही है। वो फ़र्क जो 12 रुपए था मार्केट यानी ओपन मार्केट में और इंटर बैंक में, वो रिड्यूस हो गया, 1 रुपया रह गया। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के इस प्रोसेस में आज के रेट जो गालबन 222 के करीब बंद हुआ है, तो पाकिस्तान के करीबन 2600 अरब पब्लिक डेट एंड लाइबिलिटीज़ में कमी आई है, 1 रुपया वापस किए बगैर। जैसे वो ऊपर जाता था तो जो तबाही होती थी, अब जो नीचे जो डॉलर नीचे जा रहा है, रुपया ऊपर जा रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह वो पाकिस्तान की कौम को फ़ायदा हो रहा है, पाकिस्तान की मईशत को फ़ायदा हो रहा है। तो कमिंग बैक टू द मेन पॉइंट, मैं समझता हूँ कि हम कोशिश हमारी हुकूमत कर रही है मियाँ शहबाज शरीफ साहब की क़यादत में कि हम जो कुछ वसाइल के अंदर रहते हुए बिज़नेस कम्युनिटी को, पर्टिकुलरली एक्सपोर्टर्स को, किसानों को, इनको जो कुछ हम असिस्ट कर सकते हैं वो हम अपना हिस्सा डालें। और ये हमारे भाई बहनें जो हैं जो इस बिज़नेस में हैं, वो पाकिस्तान के लिए फिर अपनी एक्सपोर्ट्स को बढ़ाएं। आपकी आज इमेजिन करें कि अगर आपकी करीबन 15 से 20 बिलियन डॉलर एक्सपोर्ट्स बढ़ जाए, आपके प्रॉब्लम जो है एक्सटर्नल अकाउंट के ख़त्म हो जाते, आपको कहीं किसी बैनुल क़ौमी इदारे के पास जाना नहीं पड़ता। हमने तो प्लान ये किया था कि जब 2016 में IMF को फारिग किया था
تو اس کے بعد تو ہم نے آیا میں خدا حافظ کہہ دیا تھا. ان کی ایم ڈی جو ہے کرسٹن لگارڈ, آپ کو یاد ہوگا اسلام آباد میں آئی, سرینا میں جوائنٹ پریس کانفرنس میرے ساتھ کی, اور آپ لوگوں کو بتایا کہ پاکستان ہیز پرفارمڈ ویری ویل اینڈ وی وش پاکستان گڈ لک, اور پاکستان دنیا کی 18ویں معیشت بننے جا رہا تھا. یہ بہرحال وداؤٹ گوئنگ انٹو ڈیٹیل کہ اب ہم کدھر ڈیریل ہوئے, کیوں ہوئے, سب کو پتہ ہے. ہم ابھی 54th اکانومی پروجیکٹ ہو رہے ہیں 2034 میں. بہر ایز اے سیٹ کہ لیٹس موو آن. تو فاسٹ فارورڈ بات یہ ہے کہ آج ان سے معاہدہ یہ ہوا ہے. ایک تو میں نے ان کو گزارش کی ہے اور میں مشکور ہوں کہ انہوں نے میری بات مانی. میں نے کہا ڈالر کی بجائے نا روپیہ میں سوچنا شروع کر دیں, ہر چیز روپیہ میں سوچیں. لیٹس ایگری اے روپی کا ٹیرف آپ کے لیے جو کہ میں لاک کروں آن یور بہاف, اور پھر باقی ہم نے جو کام کرنا ہے اپنا پروسیس, چاہے وہ کیبنٹ ہو یا دوسرے اپروولز ہوں, وہ میں نے کہا وہ میری ذمہ داری ہے. کیونکہ میں اگر آپ کے ساتھ نیگوسیشنز کر رہا ہوں, اس میں میرے ساتھ جناب کامرس منسٹر جو ہیں وہ بھی موجود تھے, اپنا سید نوید قمر صاحب, پھر ہمارے جو پاور منسٹر ہیں غلام دستگیر صاحب کے صاحبزادے جناب خرم دستگیر صاحب, وہ بھی موجود تھے. تو ہماری یہ سیٹنگ تھی, میری ایک میٹنگ تھی, اس لیے آپ کو تھوڑا سا گیپ کے ساتھ بعد میں نے بلایا. ان کے ساتھ ریٹ طے ہوا ہے روپوں میں. اب یہ 9 سینٹ کی آپ سے بات نہیں کریں, اس کو خدا نہ خواستہ اگر کوئی وائلیٹ کرے گا تو اس کی ان کی گلا بنے گا. 19 روپے 99 پیسے فی یونٹ ان کو چارج کرے گی جو ہماری بجلی کی منسٹری ہے تھرو اوبیسلی ڈسکوز. اور جو فرق ہوگا ہماری کاسٹ جو ہے گورنمنٹ کی اس کا, اور 19 روپے 99 پیسے کا جو فرق ہے وہ اوبیسلی جیسے ہمیشہ ہوتا ہے وہ گورنمنٹ آف پاکستان یا وزارت خزانہ برداشت کرے گی. تو میں ان سب ساتھیوں کا, جناب گوہر اعجاز صاحب کا, زبیر موتی والا صاحب کا, ان کے پورے ساتھیوں کا, میں نام لوں تو 15 منٹ اور لگ جائیں گے. تو ہماری بڑی پیار محبت کے ساتھ ماضی کو یادیں سامنے رکھتے ہوئے یہ آج کنکلوڈ ہوا ہے. اور اب میں سب انڈسٹری سے توقع کرتا ہوں کہ وہ پوری ایفرٹ کے ساتھ پاکستان کی ایکسپورٹس کو آگے لے کے جائیں گے. ان کے اپنے پلانز ہیں انشاءاللہ, اور اس پہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے پاکستان کو فائدہ ہوگا. اگر اسی صرف ایشو کے متعلق کو سوال ہے تو اس میں سوال یہ ہے اسحاق ڈار صاحب, سوال یہ ہے کہ یہ جو آپ وزارت خزانہ کتنا جو ہے وہ برداشت کرے گی بوجھ, یہ ذرا اس کا فائنینشیل امپیکٹ بتا دیں. یہ قریباً 90 سے 100 ارب ہوگا ایک سال کا. اور جن بینکوں نے سر منی لانڈرنگ کی ہے 10 بینکس نے, ان کے خلاف آپ کا انویسٹیگیشن گوئنگ آن, ان کے خلاف کیا ایکشن لیں گے؟ یہ میں ادھر تو نہیں اناؤنس کروں گا نا, ایسے جب ریزالو کر کے آئیں تو میں اناؤنس آپ کو شیئر کروں گا, لیکن آپ انتظار کریں. ہر چیز 10 دن کے اندر نہیں ہو سکتی, اور ہم نے کئی چیزوں کو حل کیا. جی یہ جو ریٹ ہے, ایک منٹ میں آتا ہوں. یہ جو ریٹ ہے ٹیکسٹائل کا یا باقی سیکٹرز کے لیے, پانچوں سیکٹر, سوری یہ ٹیکسٹائل کے لیے جو ریٹ دیا ہے یہ بائی دی وے یہ آل انکلوسیو ہے. یہ پانچوں جو ایکسپورٹ سیکٹرز ہیں ہمارے ان کے لیے, یہ صرف ٹیکسٹائل کے لیے نہیں ہے. یہ اگین ایک سیپریٹ سبجیکٹ ہے. وی آر مینیجنگ ایوری تھنگ, پلیز بیئر ود اس. ہم ہر چیز یہاں تسی ماشاء اللہ کیا نہیں سمجھ داڑھی رکھ لی, مبارک ہوئے ماشاء اللہ. کچھ ہے تھوڑا پیچھے ہو جاؤ, سب کچھ شامل ہے. دس از آل انکلوسیو. میں نے کچھ بھی نہیں کیا, میں ٹی وی دیکھ رہا ہوں, میں ان کو شاباش دے رہا ہوں, خود ہی کام کر رہے ہیں. ڈالر کی نہیں اچھا دوسرا سبجیکٹ, وہ پلیز ویٹ کریں, یو ول سی دی ایکشن. میں کس طرح کرتا ہوں وہ آپ کو بعد میں پتہ چلے گا. پریمپٹ نہ کریں اس چیز کو. جی ایکسپورٹس بڑھانے کا کتنا ٹارگٹ دیا گیا ہے؟ میں تو آپ سبسڈی ہے سر, اس پہ آپ کا جو پرائمری ڈیفیسٹ اور بجٹ ڈیفیسٹ ہے بڑھے گا تو نہیں انشاءاللہ everything will be taken care of. ایکسپورٹ کا کتنا ٹارگٹ دیا گیا ہے سر؟ نہیں دیکھیں پلیز, میرا خیال ہے یہ ایک ایشو تھی جو ان کے ساتھ وداؤٹ اینی کنڈیشن میرے آنے سے پہلے طے شدہ تھی. اس میں پرائم منسٹر بھی کمیٹڈ تھے, اس میں وزیر خزانہ جو تھے پہلے وہ بھی کمیٹڈ تھے, ان کے ساتھ جو کیبنٹ منٹ بھی موجود ہے. تو ہماری جو عادت ہے کہ ہم چیزیں کرتے ہیں پھر اس کو یعنی اوپن کر دیتے ہیں دوبارہ, یہ اس ٹائپ کی ایک ایشو ہے, تو اس کو ہم کمپلیکیٹ نہ کریں. نئی کوئی چیز ہوگی تو ان سے بات کریں گے, بٹ آئی ایم شیور کہ خود ہی انہوں نے کہا ہم پوری کوشش کریں گے بڑھانے کی. جی
مجھے اعتماد لینے کی ضرورت نہیں ہے بھائی. میں ایسی چیزوں پہ اعتماد میں نہیں لیا کرتا. مجھے جب پتہ کہ میں کیا کر رہا ہوں, یہ میرا ذمہ داری ہے نا کہ میں اس کا یعنی اسپیس کریٹ کروں. میں نے اس کی اسپیس کریٹ کر لی ہے. میں پروڈنٹ فیصلے کرنے میں بلیو کرتا ہوں. تو اگر میں نے یہ دیا ہے تو اس کے لیے میرے پاس سورس موجود ہے. وہ جب ان سے بات ہوگی, جب انشاءاللہ وہ آئیں گے 25 اکتوبر کو. 480 ارب روپے شوکت ترین صاحب بھی یہ کہہ رہے تھے کہ پیٹرول پر جو سبسڈی دی جا رہی ہے اس کے لیے 480 ارب روپے کی سپیس کریٹ کی تھی, لیکن بعد میں پھر آپ کی حکومت کو مشکل پیش آئی ہو کہ نہ ہو کہ میں شوکت ترین صاحب کے بارے میں کچھ نہیں کہنا چاہتا. وہ میں سمجھتا ہوں کہ ان کی غیر ذمہ دارانہ تھی, لیکن وہ آپ جانے وہ جانے. مجھے ایک واقعہ بتا دیں جو میں نے اناؤنس کیا اور وہ بیک اپ نہ ہو. میں تو اپنا حساب دے دوں. نہیں نتھنگ آف دیٹ. میں پھر کہہ رہا ہوں یہ ان کے ساتھ کمٹمنٹ تھی, لیکن وہ کمٹمنٹ نہیں پوری کی گئی. 2 مہینے کے بعد کنسٹینٹس کی وجہ سے یہ اس کو ورچولی بیک اپ کر گئی. لیکن یہ ویسے بھی آنریبل نہیں ہے. اگر ہم کمٹمنٹ کرتے ہیں, یہ ہمارا مذہب بھی ہے, نیشنل فریضہ بھی ہے کہ ہم اس کو آنر کریں. اس کو آنر کیا. میں نے صرف ایک تبدیلی کی ہے کہ میں نے 9 سینٹ کو 19.99 پیسے میں کنورٹ کر دیا ہے. اور ان کی کوشش تھی کہ میں چونکہ کہہ رہا ہوں کہ $200 سے کم ہونا چاہیے, یہ 18 روپے ہونا چاہیے. میں اندر اس کی سٹوری بھی بتا دیتا ہوں. تو یہ انہوں نے فلیکسیبلٹی دکھائی ہے. تو ورچولی یہ باٹا کا ریٹ ان کا, میں 20 روپے تو راؤنڈ آف تھا. نیشنل پرائسنگ مانیٹرنگ کمیٹی. بھائی جان یہ کبھی بھی دیر از آلویز ٹائم لیگ. جب کوئی ایکشن آپ لیتے ہیں, کسی کا لمبا ہوتا ہے, کسی کا اٹ ڈپینڈ. تو اس کا اثر آئے گا, لیکن دیر از ٹائم لیگ ہر کام کا. تو اس میں انشاءاللہ اثر آئے گا. یہ اوور آل آپ کی امپورٹڈ کمپوننٹ آف دی جو آپ کی انفلیشن ہے, وہ سیدھی اس کو افیکٹ ہوگا, وہ نیچے جائے گی. ڈاکٹر صاحب ایک پرسنل بس ایک میں پیار ایک سر آپ کے حوالے سے ایک پرسنل ایک بڑی سوشل میڈیا پہ چل رہی ہے بڑا آپ کے وہ 72 کروڑ کے حوالے سے کہ آپ نے 22 سال کے وہ یہ جو ڈس انفارمیشن ایک نہیں وہ سیل نہیں ہے بلکہ ایک آرمی ہے ڈس پی ٹی آئی. وہ ایک جو عمرانڈوز آرمی ہے وہ اس نے ایک تیار کیا ہوا ہے کہ ہر وقت ملائن کرنا ہے. اور بھائی میں تو آج تک سنس آئی ایم ان پالیٹکس, فرسٹ ٹائم MNA, اس کے پہلے منسٹر اسٹیٹ, میری آج تک جو سیلری آفیشیل بھی ہے وہ کسی ہاسپٹل یا آرفنیج ہاؤس کو جاتی ہے. میں لکھ کے دیا کر. ایک دوسرا یہ کہ میرا 1 روپیہ بھی میں نے نہ لیا ہے نہ میرا لینے کو ارادہ ہے. وہ پتہ نہیں کہاں سے 72 کروڑ کیسے. اس حساب سے تو میرا خیال ہے کوئی جو چھوڑے نہیں ثناء اللہ صاحب چھوڑے. میں ان کام پازیٹیو کام کروں ملک کے لیے. میں ان نوٹسوں میں چل لوگوں سب میں نے اس کا جواب میں نے پریویس منسٹر اور جو کانگریس منسٹر ہے شپنگ اور جو پانی بجلی کی پوزیشن نے ایک بات کہی تھی کہ جو بلز آئے ہیں ان پہ لیٹ فیس چارجز نہیں لگیں گے. اب جو یہ اس منتھ آئیں گے اس میں ہم 10% جو لیٹ فیس ہوتی ہے, لیکن تمام بلز معاوضہ والے اس کو میں پتہ کرتا ہوں. میرے نوٹس میں نہیں ہے. تھوڑا سا درد نہیں زیادہ درد دل رکھتے ہیں. مہربانی اس میں بھی کوئی تھوڑا سا میں دیکھتا سر پیٹرول کی قیمتیں کم ہوں گی. پیٹرول کی یار ابھی کل تو کی ہیں, خدا کا خوف کر. اگلے سال کی پرائس اناؤنس کر دیں. اگلے سال جی وہ اینول میٹنگ شروع ہو رہی ہے جی ٹیوزڈے سے. تو منڈے کو ہماری ٹیم جا رہی ہے. سیکٹری فائنانس میں, گورنر اسٹیٹ بینک جو جاتے ہیں ہر سال جو اسٹینڈرڈ ہوتا ہے آپ کو پتہ ہی ہے. جو ان کے گورنرز ہیں یا آلٹرنیٹ گورنرز ہیں, 1-2 ایکسٹرا ہمارے جو سپورٹ اسٹاف ہوتا ہے, ہم جا رہے ہیں جی منڈے کو. ہم نہیں آپ نے مجھے سمجھا نہیں ہے. لیٹ می ایکسپلین. فری فلوٹ تھا اور اس کو فری مارکیٹ کہتے ہیں. وہ ہم نے انٹروڈیوس کیا تھا بھائی جان فیبروری 1999 جب سینکشنز لگی تھی معاشی بدترین پابندیاں پاکستان پہ ایٹمی دھماکوں کے بعد. اس وقت پھر یہ 69 پہ چلا گیا تھا. کلوزنگ اس دن کی 67 پہ تھی.
پھر مجھے یہ میں اس وقت ٹریڈ اینڈ کامرس منسٹر تھا، پھر مجھے پہلی دفعہ فائنانس کی ذمہ داری اس پوائنٹ پہ دی گئی تھی. سرتاج صاحب وہاں نہیں تھے، وہ فارن منسٹر بن چکے تھے. حفیظ پاشا صاحب تھے، وہ بھی یعنی چاہتے تھے کہ کوئی تبدیلی ہو جائے. تو یہ جو فری مارکیٹ یا جس کو ریل کہتے ہیں، ریئل افیکٹو ایکسچینج ریٹ، وہ جو ہے وہ ہم نے شروع کیا، پی ایم ایل اے نے شروع کیا تھا. جی وہ ایک دفعہ پہلے بھی شوق پورا کر چکے ہیں، 126 دن کا دھرنا دیا تھا، آپ کو یاد ہوگا. پھر ہم نے اس کو بھی بیئر کیا اور بڑی یعنی صبر کے ساتھ کیا، بزنس بھی پورا کیا اور اپنی ذمہ داریاں بھی نبھائیں. اس کے بعد نیگوشیٹ کر کے دھرنا اٹھوایا، جو ایک ایگریمنٹ ان سے کیا، کنڈیشنز جو آپ کو یاد ہے آپ کی موجودگی میں نے اور میرے ساتھیوں نے، حسن اقبال صاحب نے، جو اور ساتھی تھے سارے، اور ادھر سے اپنا اس نے جہانگیر ترین صاحب نے، ان کے ساتھیوں نے یہ جو اس وقت کیا وہ ہم نے پبلک کیا تھا اور آپ کے سامنے سائن کیا تھا. تو اگر دھرنا دیں گے تو جو لا اور جو آئین اور قانون ہے وہ اپنا کورس لے گا. جو میری ایک میٹنگ ہے سمجھ دھرنے کے ساتھ یہ ڈالر کہیں اوپر تو نہیں چلا جائے گا جو نیچے آ رہا ہے. آپ انشاءاللہ دعا کریں. پاکستان جو ہے، جو اس نے برا پیریڈ دیکھنا تھا 4 سال کا، جس کی وجہ سے اگلے 6 مہینے حکومت مشکلات کا بدترین شکار رہی ہے، انشاءاللہ ہم اب اس سے نکل کے دوسری ڈائریکشن میں جا رہے ہیں. ہم انشاءاللہ بڑی جلدی. بہت شکریہ. اسلام آباد میں وزیر خزانہ اسحاق ڈار کی ایپٹما ملاقات کے بعد پریس کانفرنس جاری تھی. اسحاق ڈار کی جانب سے کہا گیا کہ میری واپسی ہوتے ہی مارکیٹ نے اپنا کام شروع کر دیا. ابھی ڈنڈا چلا ہی نہیں کہ ڈالر نیچے آنا شروع ہو گیا. 19 روپے 99 پیسے فی یونٹ کے حساب سے بجلی دی جائے گی اور تمام ایکسپورٹرز کو اسی حساب سے بجلی دی جائے گی. اس میں صرف ٹیکسٹائل انڈسٹری شامل نہیں. اور آپ کو بتاتے چلیں کہ اسحاق ڈار کی جانب سے یہ آج باقاعدہ طور پر اعلان کر دیا گیا. انہوں نے کہا کہ میرے ذہن میں 18 روپے تھے، مگر ان کی جانب سے ریلیکسیشن سامنے آئی اور ہم نے 19 روپے 99 پیسے فی یونٹ ریٹ مقرر کیا. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی.